بس کیا فرمایا، نعم القرین الرضا، بہترین ساتھی انسان کا کیا ہے؟ بہترین ساتھی ہے رضا. رضا کا مطلب کیا؟ رضا کا مطلب یہ کہ انسان کے لیے دوست ایک حد تک کام آئے گا، لیکن اس کے بعد نہ انسان کا رزق بڑھانے کی بات آئے گی تو دوست رزق نہیں بڑھا سکتا. عمر انسان چاہے دوست سے بڑھ جائے، نہیں بڑھ سکتی. صحت مل جائے، نہیں مل سکتی. کوئی اور امر الہی کا مزاج مل جائے، تو نہیں مل سکتی. دنیا کے امور ہیں، دنیا تک محدود ہیں. یہ وہ مقدرات ہیں جو پروردگار نے اپنے پاس رکھے ہیں. کل یاد رکھو، اگر تمہارے پاس صحت نہ ہو تو کروڑ ہا روپوں کی، کروڑ ہا ڈالرز کی تمہارے پاس گاڑیاں، بنگلے، کھانا سب کچھ موجود ہو، تمہاری غذا کی نالی ساتھ نہ دے تو اس میں سے ایک چیز کی بھی لذت نہیں اٹھا سکتے. نظر نہیں اٹھا سکتا. فرمایا اب کیا کام آئے گا؟ کہا اب پروردگار عالم کا امر کام آئے گا. کہا اگر خدا راضی ہے تو وہ یہ غذا کی نالی تمہیں ایسی دے سکتا ہے کہ جس سے تم اس غذا سے استفادہ کر سکو. اگر یہ کمر تمہارا ساتھ چھوڑ دے تو یہ ہڈی کے موڑوں کا اتنے ہزاروں نہیں لاکھوں کیسز، کروڑوں ایسے کیسز ہم دن اور رات سنتے رہتے ہیں. ذرا سا ہڈی کا مسئلہ ہوا انسان اپاہج جاتا ہے، بیٹھنا دشوار ہو جاتا ہے، چلنا دشوار ہو جاتا ہے، انسان پریشانی میں آ جاتا ہے. زردہ برابر کمر کا درد شروع ہوتا ہے، انسان پریشانی میں آ جاتا ہے. اس وقت احساس ہوتا ہے یہ جو کمر تھی، یہ جو ریڑھ کی ہڈی تھی، یہ جو بورے تھے، ایک ایک چیز اتنا ایکوریٹ پروردگار عالم نے عطا کی تھی. جب سکون پہ تھا تو شکر نہیں کیا، آج ہلکی سی پریشانی آئی ہے تو پروردگار یاد آ جاتا. اور یہ پروردگار کا شکر ہے کہ خدا یاد دلوا دیتا ہے. اگر خدا اپنی یاد نہ دلوائے اور یہ انسان اسی عالم میں اپنی زندگی گزارتا رہے، پھر یہاں پر آ کے مثال دیتا ہوں، بہت چھوٹی سی مجھے ایک روایت پیش کرتا ہے، وقت کم ہے میرے پاس. اگر یہ الارم آنا بند ہو جائے انسان کی زندگی میں، اگر یہ ساری چیزیں جو پروردگار انسان کو نشانیاں دیتا ہے یہ آنا بند ہو جائے، کیا ہوگا؟ انسان جب بیمار ہونا شروع ہوتا ہے آثار آہستہ آہستہ ظاہر ہوتے ہیں. جس ڈاکٹر کے پاس جو مریض جب بھی جاتا ہے، ڈاکٹر پہلا سوال یہی کرتا ہے کب سے ہے بیماری، کب سے ہے درد، کب سے پریشانی، کب سے پرابلم، کب سے، کب سے کا سوال کیا جاتا ہے. اگر شروع ہوتی ہے بیماری، ٹیسٹ کروایا جاتا ہے، سب چیزیں ہوتی ہیں. اگر بیماری قابل تحمل ہے، قابل کنٹرول ہے تو کہا جاتا ہے اچھا ہوا اس وقت آ گئے، آج یہ بیماری کیور ہو سکتی ہے. لیکن ذرا دیر ہو جائے وہی ڈاکٹر کہہ رہا ہوتا ہے آپ نے دیر کر دی ہے، اب اسے بچانا مشکل ہے. بجائے اس کے کہ پروردگار عالم سے انسان ناراض ہو کہ پروردگار تو نے مجھے اس بیماری میں مبتلا کر دیا، خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے، پروردگار آج اس بیماری میں تجھے تو نے مجھے مبتلا کر کے احساس دلا دیا میں کچھ نہیں تھا، جو تیرا امر تھا وہی حق ہے، تو تو دیتا ہے وہی حق ہے. بس فرمایا نعم القرین اور رضا کا یاد رکھنا. دنیا کی کوئی چیز کبھی کام نہیں آئے گی، کام آئے گی تو وہ رضا پروردگار کام آئے گی. اگر تم نے اپنے آپ کو اپنے رب کے ساتھ تعلق میں اگر کبھی رکھا ہے، اپنے سے اپنے رب کو راضی رکھا ہے، تو یاد رکھنا پروردگار دنیا میں بھی اکیلا نہیں چھوڑے گا، قیامت میں بھی اکیلا نہیں چھوڑے گا.